बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकश फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा हंसते खेसे खाते खाते और हंसते गाते मुस्कुराहट का हम आगाज करते हैं। आप लोगों को पता है कि जब भी मुस्कुराती सुबह का आप आगाज करते हैं तो हम ये सोच रहे होते हैं कि किस तरह से आप लोगों की जिंदगी में मुस्कुराहटें बिखेरें। देखिए, परेशानियां और अजीब सी कैफियत हम सबकी जिंदगियों में है। परेशान है हम लोग क्योंकि हम लोगों ने कहीं ना कहीं दीन से दूरी इख्तियार कर ली है। हम लोगों को दीन के करीब होना पड़ेगा, कुरान पाक के करीब होना पड़ेगा। और ये पूरा हमने फरवरी जो है खानका बुखारिया से हमारे पास रहनुमा आते थे और उनसे हम बात करते थे और उन्होंने हमें ये बहुत अच्छी बात सिखाई और इस बात पे गौर करवाया कि अगर आप कुरान से दूरी रखेंगे तो आपकी जिंदगी में परेशानियां आएंगी। तो जनाब प्रोग्राम की जानिब बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले बताना चाहूंगी आप लोगों को कि आज भी जो मैंने हसीन सा आउटफिट वेयर किया है ये है बिल्कुल मिन अयाज बुटीक का। अगर आपको भी ऐसा चाहिए, आपको लगता है ऐसा बनवाना है, तो आज ही राब्ता कीजिए मिन अयाज से। नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा। इनका इंस्टाग्राम का जो पेज है उस पर भी जाकर आप लोग देख सकते हैं। इनके डिजाइन अमेजिंग होते हैं, डिसेंट कट होता है। इससे पहले कि मेरे मौजूद मेहमान जो हैं वो बोर हो जाएं कि कहकशा कितना बोलती हैं, बढ़ते हैं उनकी तरफ और मुलाकात करवाते हैं आपकी उनसे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर हुमैरा नाज जो कि लेक्चरर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं हुमैरा? वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, कैसी हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी नाइस। आपको मुस्कुराती सुबह में हम वेलकम कहते हैं जनाब। थैंक यू जी नाज़रीन, इन्हीं के साथ साथ एक मौजूद मेहमान से और मजीद आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनका नाम है डॉक्टर शहाबुद्दीन, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ IR फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी कराची से हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर साहब? साहब बहुत शुक्रिया। कैसा? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। और डॉक्टर साहब आपको भी हम वेलकम कहते हैं। बहुत शुक्रिया। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान की तरफ आपका ध्यान मुतवज्जा करवाते हैं। जनाब हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर अंसारी साहब, जो कि चेयरमैन हैं अल खैर ट्रस्ट के। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं ताहिर साहब? वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह हम खैरियत से। आपकी दुआएं हैं सर। आपको भी मुस्कुराती सुबह में हम वेलकम कहते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी, नवाजिश। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे, जैसे कि मैंने खानका बुखारिया का जिक्र स्टार्टिंग में ही कर दिया, तो मैं चाहती हूँ कि खानका बुखारिया से ही स्टार्ट लेते हैं, अब्बा जी सरकार की बातों से ही स्टार्ट लेते हैं। क्या विजन है, क्या मंशूर है हुमैरा, बताइएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं QA मैनेजर एज अ QA मैनेजर वर्किंग कर रही हूँ फार्मा में। ओके। और लेक्चरर की ड्यूटीज़ भी मैंने अदा की हैं, लेकिन उसको टाइम हो गया। नाउ करेंटली आई एम QA मैनेजर इन अ फार्मास्यूटिकल कंपनी। वाओ। एंड अपार्ट ऑफ दैट आई एम पार्ट ऑफ खानका बुखारिया 89। वाओ। तो खानका बुखारिया 89 एक प्लेटफॉर्म है जिसमें दीन और दुनिया की तालीम व तरबियत की जाती है। और बिल्कुल ऐसे ही है। खानका बुखारिया एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है वो यूथ की बात सुनी जाती है और यूथ 80 से 90% यूथ जो है इनके साथ जुड़ चुकी है। और आप लोग अगर जानना चाहते हैं वहाँ पर खानका बुखारिया 89, तो सर से जानते हैं प्रोफेसर साहब से कि और क्या क्या खुसूसियात है, मंशूर क्या है। मैं डेली बेसिस पे सुन रही होती हूँ, मैं बहुत ज्यादा मुतासिर होती हूँ और मेरे नाज़रीन जो है वो भी मुतासिर होते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आपकी ज़बानी भी जरा खुसूसियात जानते हैं। कहकशा मैं बराह रास्त पार्ट तो नहीं हूँ खानका बुखारिया का, लेकिन एज अ रिसर्च एनालिस्ट जो मैंने ऑब्जर्व किया है, देखिए अगर हम ना तारीख़ का मुताला करते हैं ना तो हमें नज़र आता है कि इनक़लाब फ्रांस से पहले जो है ना जो मज़ाहिब थे ना वो लोगों को अपनी मजहबी किताबें नहीं पढ़ने देते थे और कोई पढ़ता तो उसे सज़ा देते थे। लेकिन अब हम यहाँ पे देखते हैं कि लोग जो है वो मुस्लिम माशरे में कुरान पाक का मुताला करते तो हैं, लेकिन वो सतही करते हैं, उसका तर्जुमा नहीं पढ़ते। ठीक है। मैंने ये ऑब्जर्व किया कि जो अब्बा जी हैं, जो खानका बुखारिया की जो एफर्ट्स हैं, वो लोगों को कुरान पाक की तरफ बुला रही हैं। कुरान पाक पढ़ें, अपनी ज़िंदगी गुजारें, उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। दूसरी चीज़ कहकशा जो बड़ी अहम बात है, देखें अभी हम सब ने जो है ना रिसेंट पास्ट में कोरोना को फेस किया जी। और कोरोना ने हमें एक फलाही रियासत का तसव्वुर दिया। कराची वो एक ऐसा शहर है, ये अल्हम्दुलिल्लाह कराची में रहमत है कि यहाँ पे कोई भी जो है वो कोरोना से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ, सब ने एक दूसरे का साथ दिया। अच्छा, इस पूरे प्रोसेस के अंदर हमने जो ऑब्ज़र्व किया वो ये कि जो शाह साहब हैं, जो खानका बुखारिया के अमीर हैं, उन्होंने एक ऐसा कॉन्सेप्ट दिया अपने मुरीदों को, अपने नौजवानों को, कि हर फर्द जो है वो अपने घर के साथ दूसरे घर को लुक आफ्टर करे। वेरी गुड। और इसके अंदर जो है ना जो सिलसिला वो ये होगा कि किसी की इज्जत नफ्स मुतासिर नहीं होगी। ये दर हकीकत फलाही रियासत का तसव्वुर है। दूसरी चीज़, हमारे इस वक्त माशरे में ना यूथ का एक बहुत अहम रोल होता है और ये हमारी यूथ जो है वो कहकशा देखें जो ग्राउंड रियलिटी वो ये कि पॉलिटिकल पार्टी से नाउमीद है, उनका कोई इतना कोई डायनामिक रोल भी नहीं रहा है।
تو خانقاہ بخاریہ کا یہ ایک اعزاز ہے کہ اس نے نوجوانوں کو جو ہے وہ فلاحی کاموں کی طرف نہ صرف اٹریکٹ کیا، ان کو مذہبی رجحانات کی طرف اٹریکٹ کیا، اور ان کو یہ انوائٹ کرتے ہیں کہ عملی سیاست میں آئیں اور ایز اے انڈیپینڈنٹ اپنا رول پلے کریں، بالکل، تاکہ یہ شہر ہمارا ہے اور یہ شہر پاکستان کی بیک بون ہے، اور پاکستان عالم اسلام کی جو ہے وہ ایک اساس ہے، اور میٹرو 1 جو ہے وہ اس شہر کی آواز ہے بے شک اس لیے آپ کا بھی بہت اہم رول ہے اس میں۔ خانقاہ بخاریہ کا جو رول ہے اس میں نوجوانوں کو ان کے ساتھ انٹریکٹ ہونا چاہیے۔ آپ کے اندر جو بھی صلاحیت ہے، آپ پروفیشنل ہیں، آپ طالب علم ہیں، آپ اپنی کیپیسٹی کے ساتھ ایک رول پلے کریں خانقاہ بخاریہ کے امیر کے ساتھ، اور نوجوانوں کو انگیج کریں، اور جو ہے وہ ایک فلاحی ریاست کے کانسیپٹ کے ساتھ جو ہے وہ ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں اور انہیں مشکل سے نکالیں۔ یہ کانسیپٹ جو ہے یہ سوچ ابا جی سرکار کی۔ واو، زبردست۔ مزید ہم جانیں گے پروفیسر صاحب آپ سے، اتنی آسانی سے تو ہم آپ کو نہیں جانے دیں گے، اب مزید خصوصیات بھی بیان کریں گے اور آپ سے جانیں گے کہ تعلیم کا معیار جو ہے آج کل وہ کس طرح کا ہو گیا ہے۔ لیکن ہم بڑھتے ہیں چیئرمین صاحب کی جانب۔ طاہر صاحب ہمیں بتائیے گا کہ الخیر ٹرسٹ کے حوالے سے بتائیے کہ آپ کس طرح سے اپنے ٹرسٹ کا کام انجام دے رہے ہیں، اور آپ کا ماشاءاللہ ایک بڑا نام ہے، اب ذرا خصوصیات بیان کیجیے الخیر ٹرسٹ کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہکشاں ویسی شاید آپ کی علم میں ہو، الخیر ٹرسٹ تو گزشتہ 22 سال سے کام کر رہے ہیں۔ ابھی عموماً یہ سیلاب ڈیزاسٹر میں کام کر رہے ہیں۔ سیلاب کی جو موجودہ دور گزرے ہیں اس میں تقریباً الخیر ٹرسٹ نے 24 ڈسٹرکٹ میں کام کیا ہے، سندھ اور بلوچستان کی PK پنجاب وغیرہ میں 24 ڈسٹرکٹ میں کام کیا۔ بہرحال یہ ایکٹیویٹیز اور یہ تو چلتے رہیں گے جہاں تک کسی کے بس میں ہو۔ ایک گلاس پانی یا 1 کلو دال کسی کو دینا، کسی کے بس میں ہو ان کے مکان دینا، جھوپڑی بنا کے دینا، مکان بنا کے دینا، خیمہ دینا، مختلف ایکٹیویٹیز۔ جیسے پروفیسر صاحب نے فرمایا، میں تو بہرحال ہمیشہ کراچی کے لیے دعا گو ہوں۔ یقیناً کراچی کا ریلیف کے کاموں میں ایک اہم کردار ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو موجودہ اوقات ہے، دن ہے، یہ سارے ہماری توجہ جو ہے وہ استقبال رمضان پر ہونا چاہیے۔ ہمارے اوپر ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے جو ہماری نیکیوں کا ایک سیزن ہے اور کمانے کا ایک مارکیٹ ہے، اور وہاں پہ جو ہے ہر نفل وہ فرض کی درجہ رکھتے ہیں، فرض کے ثواب ملتے ہیں، اجر ملتے ہیں، اور ہر فرض کا ادائیگی جو ہے 70 گنا بڑھ جاتے ہیں۔ تو ہمارے لیے ایک سیزن ہے۔ اس کے ساتھ عبادات میں جو ہے خدمات کا بھی یہی ثمرہ ہے، یہی اجر ہے۔ تو الخیر ٹرسٹ نے آج 1 مارچ ہے، آج سے یہ ترتیب شروع کیا ہے۔ جو متاثرین ہے، روزہ دار متاثرین ہیں یا روزہ دار مستحقین ہیں، چاہے وہ جہاں پہ بھی ہوں پورے پاکستان میں، ٹھیک ہے، تو وہاں کی رجسٹریشن شروع ہے، اور ابھی رمضان سے 10 دن یا کچھ دن پہلے اس کی رجسٹریشن مکمل ہو جاتے ہیں۔ ان کے بعد یہ رمضان کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس میں مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز ہے۔ اس میں سحر اور افطار کے لیے خشک راشن کا تقسیم ہے، جی، اور دوسرا یہ ہے دسترخوان سسٹم ہے ماشاءاللہ، کہ جہاں پہ لوگ اجتماعی افطاری کرے، جیسے مدارس میں، اسپتالوں میں، اسٹاپوں پر اور ایسی مساجد میں اس طرح افطار دسترخوان ہیں۔ تیسرا ترتیب یہ ہے کہ جو مسافر پیکیج کہلاتے ہیں انفرادی طور پر افطاری باکس، وہ جو ہے وہ جہاں پہ بسوں میں، ریلوے میں، اور یا چلتے راہ مسافروں میں ٹریفک میں پھنسے لوگوں کو راستے میں کسی وجہ سے رکاوٹ آیا ہو، ان کو بکسز دیتے ہیں۔ تو یہ سارے توجہ ابھی ہمیں بھی اس پہ استقبال رمضان پر ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے الخیر ٹرسٹ دور دراز دیہاتی ایریا میں مساجد میں انتظامات کرواتے ہیں، اور وہاں پہ تراویح کے لیے انتظام کرواتے ہیں، وہاں ٹھنڈے پانی کے لیے انتظام کرواتے ہیں، صفے مساجد کے تزئین کرواتے ہیں، لاؤڈ اسپیکر وغیرہ کے انتظامات کروائے جاتے ہیں۔ بعضی دیہاتوں میں جو ہے وہ گھڑی اور ٹی وی وغیرہ تو اکثر نہیں ہوتے ہیں، تو لہٰذا وہ افطار جو ہے وہ مغرب کے اذان سن کے کرتے ہیں۔ تو وہاں کے لیے ایک لاؤڈ اسپیکر کی مساجد میں انتظامات رمضان کے لیے خصوصی طور پر کیا جاتا ہے، ماشاءاللہ۔ اور اسی طرح ظاہر ہے
کہ رمضان ایک بابرکت مہینہ ہے، بے شک اس میں عبادات کی طرف توجہ ہو ہی جاتے ہیں، اور ہماری نمازی حضرات بھی زیادہ ہو جاتے ہیں، تو مساجد میں جو موجودہ حالات ہے اس سے اضافی انتظامات کرنے پڑتے ہیں۔ بالکل۔ تو الخیر ٹرسٹ کا توجہ استقبال رمضان پر ہے، اور یہ استقبال رمضان تقریباً ایکٹیویٹیز یہ 20 رمضان تک تسلسل کے ساتھ جاری رہتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے پھر عید پیکج پر الخیر ٹرسٹ کا توجہ رہتے ہیں۔ تو یہ سلسلہ ابھی ہماری رجسٹریشن کا شروع ہے، اس میں اس سال تقریباً الحمدللہ ہماری ٹارگٹ جو ہے، اہداف جو ہے وہ 25,000 خاندان تک راشن رسائی ہے، ماشاءاللہ۔ اور ہر پیکج میں جو ہے کوئی 12 آئٹم ہے، جس میں چاول، گھی، چینی، روح افزا، شربت، کھجور وغیرہ وغیرہ یہ سارا شامل ہو۔ تو یہ سلسلہ ابھی چل رہا ہے، ہماری توجہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ الخیر ٹرسٹ نے ابھی کراچی کو ایک تحفہ دینے کا سوچ رہا تھا، او ماشاءاللہ۔ تو وہ کراچی کے لیے ایک اجتماعی تحفہ شروع کیا ہے، جو ہم درخت لگانے کا پروگرام ہم کر رہے ہیں، جس میں ابھی تقریباً کوئی 15,000 درخت ہم ابھی لگوا چکے ہیں۔ یہ گزشتہ 1 مہینے کے 1.5 مہینے کے اندر 15,000 درخت ہم لگوا چکے ہیں، اور ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہمارا شروع ہے، یہ FPCCI سے مل کر ان کی ایک پروجیکٹ ہے، ویسی ہوتے تو ہماری الخیر کی نگرانی میں ہے، البتہ ہمارے ساتھ 2-3 ایسی اور لوگ ہیں، اچھا تنظیمیں ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تو تحفہ کراچی کی بنیاد پر ایک تو ہم جہاں پہ بھی ہو کراچی کو سرسبز اور شاداب بنائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے ایک پوائنٹ سے شروع کیا ہے، مانی پور لیاری ایکسپریس وے، جو اگر آپ نے دیکھی ہیں دونوں سائڈ پہ جو روڈ جا رہا ہے، تو اس سائڈ پہ ہم نے مانی پور سے شروع کیا ہے، اس کو سوراب گڑھ تک 16 کلومیٹر ہے، ماشاءاللہ۔ سارے پہ درخت لگانے کا ارادہ ہے۔ اس میں یہ ہوگا کہ یہ ایک تو یہ ندی کے جو اضافی پانی ہے یہ کور ہو جائیں بالکل گے، بالکل دوسرا طاہر یہ صاحب، آپ کی جو مطلب الخیر ٹرسٹ کو ماشاءاللہ کون نہیں جاتا، اب آپ 22 سال سے کام کر رہے ہیں، زبردست ہو گیا۔ پروفیسر صاحب آپ کی طرف آؤں گی، بتائیے گا خانقاہ بخاریہ کب وجود میں آئی؟ دیکھیں، خانقاہ بخاریہ تو جو ہے نا وہ 20 سال سے کام کر رہی ہے۔ لوگ انڈیویجولی بیسس پہ جو ہے نا وہ جو پیر سید شرف الدین شاہ بخاری صاحب ہیں، ان کی قیادت میں لوگ جو ہے وہ قرآن سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، اور ایک دوسرے کی جو ہے وہ معاشی حالات کو بہتر بنانے کے لیے ایفرٹس کر رہے ہیں۔ دیکھیں کہکشاں، میں ایک بات بتاؤں، کسی کو کھانا کھلا دینا، کسی کو جو ہے وہ آپ ایک وقت کا آپ قورمہ کھلا دیں یا کسی کو مچھلی پکڑ کے دے دیں، اس سے بہتر ہے کہ اسے مچھلی پکڑنا سکھائیں۔ ایگزیکٹلی۔ ٹھیک ہے، تو یہ کانسیپٹ جو ہے نا، جو میں نے ایک محسوس کیا ہے، تو یہ بہت اچھی چیز مجھے لگی خانقاہ بخاریہ کی، شاہ صاحب کی، کہ وہ لوگوں کو امپاور کر رہے ہیں فائنینشلی، انہیں جو ہے وہ شیلٹر دے رہے ہیں کہ وہ اس قابل ہو جائیں کہ وہ اپنی فیملی کو خود سپورٹ کر سکیں، مطلب وہ زکوٰۃ لے کے اگلے سال زکوٰۃ دینے والوں میں شامل ہوں۔ اور یہی اسلامی ریاست کا بھی کانسیپٹ ہے، جو آج سے 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے تھے۔ تو خانقاہ بخاریہ کی یہ ایک خوبصورتی مجھے نظر آئی کہ یہ ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کے عام لوگوں کو اس قابل کر رہے ہیں کہ وہ فائنینشلی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں۔ خانقاہ بخاریہ ویسے جو ہے وہ جو اس کے فنکشنز ہیں باقاعدہ 3-4 سال پہلے سے شروع ہیں۔ میں ان کے ساتھ ابھی ریسنٹلی میں نے جو ہے وہ چیزیں آبزرو کی ہیں، تو میں ان کے ساتھ کنیکٹ ہوا تاکہ میں بھی جو ہے وہ ایک ڈائنامک رول پلے کر سکوں شاہ صاحب کی قیادت میں۔ بالکل، جہاں پر اچھا کام ہو رہا ہوتا ہے نا، وہاں پر ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم بھی جڑ جائیں۔ ہمیرا کیا کہیں گے اس بارے میں؟ ابا جی سرکار کا موٹیو یہ ہے، میں ایک انگلش کے کوٹ سے ڈونیٹ کروں گی کہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈس اینڈ کنسسٹنسی ان ایکشن انشور وکٹری۔ تو ابا جی سرکار کا موٹیو یہی ہے کہ قرآن کی تعلیم دینا، اور لوگوں کو بھی اور لوگوں سے کہنا کہ توبہ کرو اور دین کی طرف آؤ، اور قرآن میں ارشاد ہے تم بہترین امتی ہو، تمہیں انسانوں کی فلاح کے لیے بنایا گیا ہے۔ تو خانقاہ بخاریہ جو کہ 20 سالوں سے وجود میں ہے، لوگوں اور وہاں پر لوگوں کی اکوموڈیشن ہے، مور دین 40 فیملیز وہاں اکوموڈیٹ کر رہی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ابا جی سرکار بہت زیادہ لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں، اور
یہ قافلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، بائی دا پیسیج آف ٹائم قافلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور لوگ چاہے وہ سماجی ہو، سوشل ہو یا کہیں سے بھی ان کا تعلق ہو، وہ جڑتے چلے جا رہے ہیں، اور قافلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور ابا جی سرکار کا کہنا یہ ہے کہ تم بدفعلی چھوڑ دو اور نیک کام کی طرف آؤ، اور تم تو وہ امتی ہو جسے انصاف پر معمور کیا گیا تھا، تو تم گمراہ کیوں ہو گئے. ان کا موٹیو یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کی جائے، اور وہ خود ایک کائنڈ ہارٹیڈ جیم کائنڈ آف پرسنالٹی ہے، اور بہت سافٹ ہارٹ رکھتے ہیں، دوسروں کی سفرنگ اینڈ مزریز سمجھتے ہیں. اور چاہے وہ کووڈ ہو یا فلڈ وکٹمز ہوں یا ارتھ کوئک کے وکٹمز ہوں، بلڈ ڈونیشن ہو، خانقاہ بقاریہ کے پلیٹ فارم سے مدد کی جاتی گئی ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی کی جائے گی انشاءاللہ. اور جیسا کہ پروفیسر شہاب نے ابھی عرض کی کہ صرف ہم مدد نہیں کر رہے بلکہ لوگوں کو اس قابل بنا رہے ہیں کہ ان میں ایسی ایبلٹی پیدا ہو کہ وہ خود مختار ہو جائے. بالکل خود مختاری کی طرف راغب کر رہے ہیں، لوگوں کو شعور دے رہے ہیں. ایگزیکٹلی. بڑھتے ہیں اب آپ کو لے کر چلتے ہیں کچن کی دنیا میں اور ملواتے ہیں اپنی شیف سیرش سے. دیکھتے ہیں کہ آج کیا بنا رہی ہیں. السلام علیکم شیف. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. آج میں بنا رہی ہوں ڈونٹ. جی آپ نے مجھے بتایا تھا میک اپ روم میں، اور میری بہت زیادہ جو ہے وہ اس پہ ابھی سے ہی نیت لگ چکی ہے، تو آپ کو میں بتاؤں گی میرے لیے ایکسٹرا بنانے. جی میں نے ایکسٹرا آپ کے لیے بنانے کیا کیا چیزیں درکار ہیں آج ہم؟ ڈونٹ بنانے کے لیے میں ڈو جو ہے وہ گھر سے بنا کے لائی ہوں، کیونکہ اس کو ڈو بنا کے ہم 2 گھنٹے کے لیے رکھتے ہیں تاکہ رائس ہو جائے. ٹھیک ہے. ڈو کس طرح سے ڈو بنانے کے لیے میں نے لی ہے 3 کپ میدا لیا ہے. سب سے پہلے ایک انڈا لے کے نا اس کو پھیٹ لیں گے اچھی طرح سے. ٹھیک ہے. اس کے اندر 1 چائے کا چمچہ چینی ڈالیں گے اور نمک ڈالیں گے 1 چٹکی. ٹھیک ہے. اس کو جب چینی اچھی طرح سے گھل جائے گی نا تو اس کے بعد اس میں ڈالیں گے 1/2 ٹی اسپون ایسٹ. ایسٹ ڈالنے کے بعد ہم اس میں ڈال دیں گے میدا. 4 کپ میدا میں نے ڈالا ہے. میدا ڈالنے کے بعد اس میں 1/2 ٹی اسپون میں نے ڈالا ہے بیکنگ پاؤڈر، 1/2 ٹی اسپون بیکنگ سوڈا. اس کے بعد اس کو آٹے کی طرح سے گون لینا ہے. ٹھیک ہے. دودھ ڈال کے گون لینا ہے. اس کے بعد اس کی جو ڈو ہے وہ میں نے 2 گھنٹے کے لیے رکھ دی تھی. اب میں اس کے ڈونٹ بناؤں گی. ٹھیک ہے ڈن. اچھا اگر ڈو اچھی نہیں بنے گی تو ڈونٹ بھی اچھے نہیں بنیں گے. صحیح. دیکھا مجھے اتنا انٹرسٹ نہیں ہے حالانکہ کوکنگ میں، لیکن صلاحیت دماغ تو چلتا ہے نا. آپ لوگ بھی اس بات کو سمجھیں. اس کے بعد ہم نے لیں گے چاکلیٹ کو میلٹ کریں گے. اور چاکلیٹ میلٹ کرنے کے لیے میں نے لی ہے فاؤنڈر کی چاکلیٹ لی ہے. یہ بہت ہی مزیدار چاکلیٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کمپنی کا نام بھائی ہم نہیں لیں گے، ہم کیوں بلا وجہ جو ہے وہ فری میں ہم برانڈنگ نہیں کریں گے. کوئی اور اچھی سی چاکلیٹ آپ لے لیجئے گا اور اس کو آپ میلٹ کر دیجئے گا، اور پھر اس کو ڈونٹ سے اندر آپ ڈالیں گے کریم ڈالیں گے 4 ٹیبل اسپون. کریم بھی ڈالیں گے اور چاکلیٹ. جی ٹھیک ہے. چاکلیٹ ہارڈ ہو جائے گی نا. اوکے زبردست. اچھا یہ سیرش جو ہے وہ ڈو بنانا آپ لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ بن چکی ہے ڈو، اور اس کو اب ڈونٹ کس طرح سے بنے گا اور کٹنگ کر لیں گے اس کی. ٹھیک ہے. اچھا یوزولی یہ بیک ہوتا ہے، آج آپ فرائی کریں گی؟ جی یہ بیک بھی ہوتا ہے فرائی بھی ہوتا ہے، لیکن بیک کرنے کے لیے اس کا اسپنج وہ جو ہوتا ہے بیٹر جو ہوتا ہے وہ الگ بنانا ہوتا ہے، اور اس کی ڈو الگ بنتی ہے. ٹھیک ہے. اس کی ڈو الگ بنتی ہے. زبردست. ناظرین اگر آپ کو لگتا ہے کچن کیسل آپ کو بڑے زبردست کھانے بنا کے سکھا رہی ہیں شیف سیرش، تو آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں. نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے، اور دیکھیں کتنی خوبصورتی سے جو ہے وہ شیپ دے رہی ہیں. بچوں کے لیے جو ہے وہ دعوت ہو جاتی ہے جب بھی اس طرح کی کوئی چیز ان کی اماں بناتی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مجھ جیسے کچھ بچوں کی بھی دعوت ہو جاتی ہے جب میں دیکھتی ہوں کہ ہماری شیف جو ہے کچھ میٹھا بنا رہی ہے. جی یہ دیکھیے زبردست ہو گئی. اب اس کو 5 منٹ کے لیے رکھ دیں گے. اچھا یہ کتنے مطلب 4 کپ میدا جو آپ نے لیا ہے اس میں، تو اس میں ہم کتنے ڈونٹس بنا سکتے ہیں؟ اس سے 20 سے 25 بن جائیں گے آرام سے. واو. اور اگر آپ باہر سے کہیں سے ڈونٹ خریدتے ہیں تو کتنا مہنگا ہو چکا ہے. تو آپ کی تو مطلب عید ہو گئی ہے آج کے آپ کو بنانا سکھا رہی ہیں شیف سیرش ڈونٹ، اور آپ لوگ گھر میں بنائیں، بچوں کو بھی کھلائیں، بڑوں کو بھی کھلائیں، اپنے ساس سسر سب مل کے کھائیں اور انجوائے کریں فیملی ٹائم. جی یہ بن گئے ہیں. اب میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے رکھوں گی 5 منٹ کے لیے، تاکہ تھوڑا سا رائس ہو جائے، پھول جائے تھوڑا سا نا آٹا.
उसके बाद जबरदस्त। दोबारा बेल लेंगे इसको। वाह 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 वाह। अच्छा, ये मुझे लग रहा है आपको रोटी भी बहुत अच्छी बनानी आती है। जिस तरह से आप पेड़ा बना रही हैं, मुझे लग रहा है आपको रोटी भी बहुत ही खूबसूरत बनानी आती है, गोल गोल रोटी। जी, गोल गोल रोटी। पापा को मेरे हाथ की रोटी बहुत पसंद है ना? हाँ, मुझे लग रहा है, क्योंकि मैं भी रोटी अच्छी बना लेती हूँ गलती से। सालन बनाने में हमारी जान जाती है। मुझे नहीं पसंद कोई सच कुकिंग, लेकिन ये कि कोशिश कर लेते हैं। जो खाता है वो कहता है कि हाँ भाई जायका तो और है मेरी आपका। जान जाती है बर्तन धोने में। हाय बर्तन नहीं धुलते किसी मुझसे। ना किसी को ना कोई चीज से चिढ़ होती हाँ। है। किचन का कोई, जैसे लहसुन अदरक छीलना मेरा वर्स्ट काम है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद। मुझे बर्तन धोने में बहुत चिढ़ आती है। मेरी भाभी बर्तन धोती हैं। वाह मैं फैला के चली जाती हूँ, मेरी भाभी धोती हैं। जबरदस्त। और किचन हाइजीन का भी बहुत ख्याल रखती है जी। भाई। हमारी तमाम शेफ्स जो भी आती हैं किचन की दुनिया में, किचन की दुनिया की रौनक को बढ़ाने के लिए, वो सब किचन की हाइजीन का बहुत ख्याल रखती हैं, सफाई सुथराई का बहुत ख्याल रखती हैं। और यही तलकीन करती हैं आप सबको कि आप सब भी सफाई का ख्याल रखें, क्योंकि आप जितना भी फैला लें, देखिए वहां तो भाभी हैं वो साफ कर लेती हैं, या लेकिन तो अगर खुद ही किसी के करना। घर में भाभी नहीं है तो आप नहीं करना है फिर उसके बाद जो भी सफाई करनी है। जी, यहाँ पर नाजरीन टाइम हो गया है ब्रेक का। आप लोगों ने कहीं जाना नहीं है, देखते रहिए अपना फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। नाजरीन वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। लेकर चलते हैं दोबारा से आपको किचन की दुनिया में, और क्या कर रही है सैरिश वो देखते हैं। जी सैरिश बताइएगा, डोनट्स हमारे जो है वो फ्राइंग हो रहे हैं। जी, इसको फ्राई करेंगे, फिर हम इसको चॉकलेट लगाएंगे, स्प्रिंकल लगाएंगे, फ्लावर में बना के लेकर आएंगे, फ्लावर लगाएंगे। ओ वाह, मतलब आज 40-50 बना रही है डोनट हम सबके लिए। है ऐसा ही है? जी ऐसे क्योंकि ही है। उम्मीदवार बहुत है, वक्तन फवक्तन बड़े चले जा रहे हैं, सबको मीठा पसंद है, सब डोनट एंजॉय करना चाहते हैं। तो भाई सैरिश, इतना आप लाई हैं बैटर बना के, कुछ ऐसी डो वगैरह लाई हैं? इतना तो नहीं है कि सबको मिल जाए। लेकिन चले बिस्मिल्लाह पढ़ के हम शुरू करेंगे, और जो है वो बरकत अल्लाह पाक डाल देंगे, सबका पेट भर जाएगा, चख लेंगे। बस दिल में जगह होनी चाहिए भाई, कोई ऐसा मसला नहीं है। आप फ्राई करती रहें सैरिश, मैं फ्राई जब कर तक रही हूँ। हम अपने जो है वो मौजूद मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। बिल्कुल। अच्छा जी, हाजी साहब क्या कह रहे हैं, मुझे आवाज नहीं आई। शुगर फ्री भी होने चाहिए। जी, शुगर फ्री डोनट भी बनाएंगे, और हाजी साहब आ चुके हैं, तो अस्सलाम वालेकुम। बढ़ते हैं अपने मौजूद मेहमानों की जानिब। जी प्रोफेसर साहब बताइएगा, जैसे मैंने कहा कि तालीम का मयार आप क्या समझते हैं कि हम जो है वो बेहतरीन तालीम दे रहे हैं अपने बच्चों को और अपनी यूथ को, या कहीं ना कहीं समझते हैं कि इस सिस्टम में कोई ना कोई कमी है? देखें कहकशा, गुड इज़ नॉट गुड वैन बेटर इज़ पॉसिबल। तो हम बेहतरीन तालीम दे सकते हैं। देखिए, तालीम को मैं गुजारिश करूँ कि ये एक मईशत के साथ बराह रास्त जुड़ी हुई है तालीम ना। अभी पाकिस्तान की माशी सूरत पे मैं भी परेशान और हम सब भी परेशान हैं, लेकिन ये हमें जहन में रखना चाहिए कि सिर्फ डिग्री बराए डिग्री तालीम का नाम नहीं है ना। अगर आप क्वालिटी एजुकेशन ले रहे हैं तो आप अपने घर की मईशत बेहतरीन चला सकते हैं, और जब आप आउट ऑफ कंट्री जाएंगे और आपके पास हाई एजुकेशन की डिग्री है तो आप बहुत बड़े पैमाने पे अमाउंट जो है वो फॉरेन करेंसी के हवाले से पाकिस्तान भेजेंगे। लेकिन अगर आप एज अ लेबर जा रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी इंतहाई कम होगी। ठीक है। तो पाकिस्तान को जो है ना वो माहाना 2 अरब जो डॉलर हैं वो आउट ऑफ कंट्री एमिटेंस की मद में मिलते हैं। अगर यही हाई एजुकेटेड लोग जाएँ, डॉक्टर्स इंजीनियर्स जाएं, तो ये इससे बहुत बड़ी तादाद में अमाउंट आ सकती है पर मंथ। हमारे पड़ोसी मुल्क में मैंने ऑब्जर्व किया 200 अरब डॉलर जो है वो पर मंथ उनके आ रहे होते हैं, क्योंकि अगर आप एज अ लेबर जाएंगे तो आपको वहाँ की जो सैलरी है कम मिलेगी, आप अपने घर कम भेजेंगे तो आपके घर में भी कम पैसे आएंगे, पाकिस्तान में भी कम पैसे आएंगे। लेकिन अगर आप एज अ डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट, प्रोफेसर, PhD के तौर पे जा रहे हैं, आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पे जा रहे हैं, तो फिर आप वहाँ पे बहुत अच्छी हैंडसम अमाउंट अर्न करके फिर आप पाकिस्तान भेजेंगे, तो फिर पाकिस्तान में भी वो अमाउंट एज अ जो है वो फॉरेन करेंसी के हवाले से बहुत हैंडसम अमाउंट आएगी, आपके घर में भी आएगी। तो तालीम का ताल्लुक बराह रास्त एजुकेशन से, मईशत से होता है। ठीक है। और ये लोग जो डिग्री पे डिग्री बस ये सोचते हैं डिग्री हासिल कर लो और ये तालीम है, तो ये ऐसा कुछ नहीं होता। डिग्री की कोई अहमियत नहीं है जब आप जो है वो प्रैक्टिकली उसको प्रूफ ना कर सकें, आपके अंदर अगर काबिलियत ना हो। बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि जब आप मैदान में उतरते हैं, अगर आप इंजीनियर है, जब तक आप कोई चीज मतलब बनाते हैं, जब भी आपको पता चलता है ना कि आप इंजीनियर हैं, क्योंकि पढ़ने में और उसको अप्लाई करने में खासा फर्क होता है। बिल्कुल, ये चीज मैंने ऑब्जर्व की है अब्बा जी सरकार से, मैंने ये चीज ऑब्जर्व की कि लोगों को देखें, अभी रिसेंटली उन्होंने जो है ना वो 25,000 लोगों को जमा किया बाग़ जिना में, और सारे आम लोग थे। और ये वो आम लोग हैं जिन्हें एम्पावर किया गया है, जिन्हें इनकरेज किया गया है कि वो अपने सब्जेक्ट, पसंदीदा सब्जेक्ट के आखिरी डिग्री तक पहुंचे और फिर अपने घर वालों के लिए, अपने शहर के लिए और अपने मुल्क के लिए आप परफॉर्म करें। तो ये कॉन्सेप्ट वहाँ से मुझे बहुत अच्छा लगा। और अभी इस वक्त देखें, मैंने बात अभी शुरू में कही ना कि हम लोगों को
جو ہے نا وہ اتنا پاورفل بنا ہے. ابھی ان لوگوں نے خانقاہ بخاریہ نے 20,000 کے قریب نوجوانوں کو موٹر سائیکلیں اکوپمنٹ دیے ہیں کہ وہ جو ہے وہ اپنے گھر کا روزگار جو ہے وہ عزت کے ساتھ کمائیں اور ساتھ ساتھ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہوتے رہے. ساتھ میں انکریج کیا جاتا ہے کہ آپ جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں کنٹینیو رکھیں آخری ڈگری تک جائیں. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل زبردست, بہت بہترین کام کر رہے ہیں آپ لوگ, نو ڈاؤٹ. اور ابا جی سرکار کی کیا ہی بات ہے, سر کی جانب بڑھیں گے. طاہر صاحب بتائیے گا, جب آپ اتنا اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, اتنی اچھی خلق خدا کی خدمت کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں اور کر کے بھی دکھا رہے ہوتے ہیں, تو بہت سی مشکلات جو ہیں وہ آپ کو دیکھنی پڑتی ہیں, فیس کرنی پڑتی ہیں. تو اس 22 سال کے عرصے میں آپ نے کتنی مشکلات دیکھی؟ جی مشکلات تو ہر قدم پہ آتے ہیں, خاص کر کے آپ یوں سمجھ لے کہ ایک ڈوبی ہوئی بستی میں جب ہم جائیں گے سیلاب میں, تو ظاہر ہے کہ وہاں پہ مشکلات ہی مشکلات ہے. اس میں جو اہم مشکلات ہے وہ راستہ بند ہونے کا ہے. ہمیں اس وقت زیادہ دقت ہوتے ہیں جب راستہ بند ہوتے ہیں, ہماری پہنچ وہاں نہیں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یا تو پل کٹ جاتے ہیں یا پانی آ جاتے ہیں, یا جہاں کشتی کا راستہ ہوتے ہیں وہاں کشتی نہیں ملتے ہیں, یا ایسی زلزلے میں جہاں پہ ہم جاتے ہیں پورا بستیاں جو ہے وہ ویران ہو جاتے ہیں, تو وہاں پہ ہمیں جو مشینری کی ضرورت ہوتے ہیں, انسان کھڑے ہیں اور وہاں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں کر سکتے ہیں, تو وہاں پہ زیادہ پریشانی دقت ہوتے ہیں. بالکل یہ پریشانیاں تو آتے رہتے ہیں. البتہ موجودہ اس پروگرام سے میں یہ استفادہ کر لوں کہ پروفیسر صاحب بھی موجود ہے اور ڈاکٹر صاحبہ بھی, بہت اچھے پروگرام ہے ان کا. یہ آپ کو بتاؤں کہ الخیر ٹرسٹ جو ہے پورے پاکستان میں, ہم دیہات میں خصوصاً ہماری فوکس جو ہے وہ دیہات ہے. دیہات میں ہم مختلف قسم کے روزگار اسکیم وہاں دیتے ہیں, اور وہاں کے لوگوں کو, وہاں کی بیواؤں کو سلائی مشین دے دی ہے, واشنگ مشین دے دی ہے, جنہوں نے اڑوس پڑوس کا وہ بلا دیا, کشیدکاری کے لیے اس کا اسباب مہیا کر دیا گیا. تو جو لڑکے, جو نوجوان شہر میں نہیں آ سکتا ہے, اپنے دیہات میں کام کر رہے ہیں, وہاں ہنر سیکھ رہے ہیں, چاہے وہ ایک لوہار کی ہنر ہو, چاہے موٹر سائیکل کی میکینک ہو, چاہے سائیکل بنانے کو, چاہے بلڈر ہو, اسی ہو اور کارپینٹر ہو. اس کے ساتھ جو قدرتی طور پر وہاں جڑی بوٹیاں, وہ جو پتے ہوتے ہیں اس سے چٹائیاں بنواتے ہیں, وہ چٹائیاں جو ہے نا پھر وہ ایسی جو ہے ان لوگوں کو یہ روزگار مل ہی جاتے ہیں. اس کے لیے یقیناً پروفیسر صاحب کی طرح لوگوں کی ضرورت ہے ہمیں, اور وہ دو طریقے سے, ایک تو ان لوگوں کو سپورٹ کرنا ہے اور دوسرا ان لوگوں کو ٹریننگ دینا ہے. ٹھیک ہے, جو وہاں کے لوگوں کو, مثال کے طور پر ایک بندہ ان کو موٹر سائیکل میکینک کا ٹریننگ دے سکتا ہے, تو دوسرا چٹائی بننے کا ٹریننگ دے سکتا ہے, بالکل, تیسرا کشیدکاری کا وہ دے سکتا ہے, گھریلو اشیاء بنانے کا دے سکتا ہے. ہر فن کا اپنا ایک ماہر ہوتے ہیں. بالکل. تو لہٰذا الخیر ٹرسٹ مختلف دیہاتوں میں, مختلف وادیوں میں, پہاڑوں میں اور جنگلوں میں, جہاں پہ خصوصاً متاثرہ علاقے ہیں, اس میں ایسی گھریلو اشیاء بنانے کا ترغیب دیتے ہیں, ٹریننگ دے دیتے ہیں, اور اس کو سپورٹ کر رہے ہیں مختلف, چاہے وہ چنچی رکشا ہو, چاہے کیبن ہو, کسی بھی سطح پہ, چاہے اس کا روزگار بن سکے. بالکل, یہ ایک مستقل کام ہے. اس کے لیے ہمیں ڈاکٹر صاحب کی توجہ بھی چاہیے, پروفیسر صاحب کے, اور ان کے کام بھی ماشاءاللہ ہمیں بہت پسند ہے, اور ہماری فیلڈ ہی کا کام ہے. سچ بات یہ ہے. لیکن یہ ایک بات بتاؤں کہ شہر سے نکل کر دیہات کے حالات روز بروز بدتر ہوتا جا رہا ہے. ہمیں توجہ جو ہے دیہاتوں پہ دینا چاہیے. اس کی دو فائدے ہیں. ایک تو ان لوگوں کو اپنے دیہات پہ چھوٹا سا روزگار مل جاتا ہے, وہ وہیں ٹھہر جاتے ہیں. دوسرا, شہروں پر جو اپرادھ کی جو دباؤ ہے وہ کم ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر گاؤں میں کسی کو کوئی چیز نہ ملے, ظاہر ہے وہ بھاگے گا شہر کی طرف آئے گا, اور شہر پہ جب سارے دیہات والے آ جاتے ہیں تو شہر کا حالت خود بگڑ جاتا ہے. جس سے آج کل آپ یوں کراچی کا اندازہ لے لیں, کراچی پہ اس وقت کراچی کے اپنے وزن سے بڑھ کر کے یہاں پہ اپرادھی لوگ جمع ہیں. آبادی بہت زیادہ ہے. آبادی بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اس کا وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہے دیہاتوں میں بھوکے مر رہے ہیں, تو لہٰذا ان کو اس کی دیہات ہی میں ان کو روزگار کے کوئی اسباب دینا چاہیے. بالکل. تو الخیر اس پہ باقاعدہ طور پر کام کر رہے ہیں, اور پورا ملک میں کام کر رہے ہیں. اور ایف پی سی سی آئی کی رورل کمیٹی کا ہمارے پاس چارج بھی ہے,
जो हम पूरी पाकिस्तान में ये काम कर रहे हैं। इसके लिए हम आपको भी दावत देते हैं और डॉक्टर साहब को, प्रोफेसर साहब को भी, डॉक्टर साहब को भी। और इसमें दूसरी एक बात ये है कि जहाँ पे एजुकेशन का आपने बात की, तालीम का, तालीम के साथ हमेशा दो चीज़ें आप और ज्वाइन कर लिया करें। एक तरबियत का, जहाँ तरबियत न हो वहाँ तालीम हो, वो तकरीबन फजूल समझ लिए। बिल्कुल ऐसे ही है। और दूसरा यह है कि प्रैक्टिकल का, प्रैक्टिकल का जहाँ बच्चों को न सिखाया जाए तो आज आपकी तरह हो जाएंगे कि वो सालन नहीं बना सकते और बीबी की तरह हो जाएंगे नहीं कि वो नहीं, हम बना लेते हैं, बर्तन नहीं धो सकते, बना सब कुछ लेते हैं तो सर, लेकिन बना सब कुछ लेते हैं, लेकिन वो मजेदार जो है ना, प्रैक्टिकल। और एक बंदे को जो जिस एजुकेशन से पार होना है उसको मुकम्मल होना है, उसको मुकम्मल होना चाहिए। हमें तो खैर इस फील्ड में हमने जंजलों में, सैलाबों में ख़वातीन हमारे साथ होते हैं, माशाल्लाह बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं और कोई ऐसा काम नहीं होते कि वो न कर सके। माशाल्लाह हमारे मुल्क की ख़वातीन सर किसी से कम नहीं है, चाहे वो किचन का काम हो, चाहे वो बाहर का काम हो, हर तरह के काम में जो है वो ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना चल रही हैं। क्या कहेंगे सर आप कि खानका बुखारिया अब जो है माशाल्लाह सियासत के मैदान में भी आ गए हैं, इंतखाबी मुहिम किस तरह से चल रही है, आप लोग क्या कहना चाहेंगे? डॉक्टर आकिफ भी जो है वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है खानका बुखारिया के, आमिर भाई भी हैं एक, और एक माजिद साहब है, 3 आप लोगों की कैंडिडेट है। इनको सियासी मैदान में लाने की वजूहात आपको क्या लगता है, क्या लगी होंगी जो उन्होंने सोचा कि अब जो है वो कुछ करके दिखाना है? देखें कहकशां, मैं ये गुजारिश करूं कि जो तेज़ी से तरक्की करने वाले ममालिक है ना, वहाँ पे नौजवानों का ख़ास तौर पे ख़वातीन का किरदार आप जो है वो इग्नोर नहीं कर सकते। यहाँ पे हमने ये ऑब्ज़र्व किया है कि कराची में ख़ास तौर पे मैं बात करूँगा कि नौजवान जो है ना वो कुछ कर गुजरने का जज्बा रखते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों से, हालात से वो मायूस हैं। तो और हम भी अपने यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अपने स्टूडेंट्स को इनकरेज करते हैं कि आप छोटी सनत की तरफ आएँ, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस जिसे हम कहते हैं, और अमली सियासत में बगैर किसी पॉलिटिकल शेल्टर के आप आएँ। और ये कॉन्सेप्ट मैंने ऑब्जर्व किया खानका बुखारिया के अंदर, मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये जो आपने जिन कैंडिडेट्स के नाम लिए हैं, ये कोई फ्यूडल्स नहीं है, ये यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस के पास आउट हैं। 2 तो मेरे ही स्टूडेंट हैं यूनिवर्सिटीज के, जी बराह रास्त मेरे स्टूडेंट हैं, ये दोनों पोजीशन होल्डर्स हैं। तो ये एक बहुत बड़ा इनिशिएट, और मैं ये समझता हूँ कि नौजवानों को अमली सियासत में खुद से आना चाहिए। आपने जो है ना पहला कदम खुद उठाना है, अपने घर की बेहतरी के लिए, अपने शहर की बेहतरी के लिए, अपने मुल्क की बेहतरी के लिए आप आएँ। और ये खानका बुखारिया जो मैंने ऑब्जर्व किया, ये कोई पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म नहीं, यहाँ पे गैर मुस्लिम्स भी आते हैं, यहाँ पे हिंदू ईसाई भी आते हैं, और लोग आके जो है वो फलाही रियासत के कॉन्सेप्ट के तहत जुड़ते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। तो इसका अगला कदम क्या है कि आप अमली सियासत में भी आएँ, क्योंकि फ्यूडल्स आएंगे, वो फ्यूडल्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे। आम स्टूडेंट्स और आम नौजवान आएगा, वो आम नौजवानों के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेगा। और कराची और पाकिस्तान जो है वो नौजवानों का मुल्क है, ये किसी दूसरे मुल्क की तरह जो है ना वो बूढ़ों का शहर नहीं है। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह 70% नौजवान है। तो नौजवानों को ज़मामे कार अपने हाथ में लेनी है, ना कि फ्यूडल्स के हाथ में दें। तो आप खुद से आए अमली सियासत में, पहली बार आपको परेशानी होगी, दूसरी बार इंशाल्लाह यही नौजवान आपको अहमियत भी देंगे। तो नौजवानों को अमली सियासत में आना चाहिए बगैर किसी पॉलिटिकल शेल्टर के। दूसरी चीज़, नौजवानों को खुद से आना चाहिए। जो हमारा कराची और पाकिस्तान का असास था, छोटी सनतें, आप वो हमें कायम करनी है। और मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा ख़वातीन से भी, भाई ये इम्पोर्टेड मेकअप का सामान छोड़ें। और हुकूमत से भी रिक्वेस्ट करूंगा इम्पोर्ट पे बैन करें। ये लोकल इंडस्ट्री तभी प्रमोट होगी जब आप लोग जो है वो लोकल मेकअप का सामान खरीदेंगे और उस पर ट्रस्ट भी करें, अच्छा होता है। हाँ बिल्कुल, पाकिस्तानी जो चीजें बनती हैं वो बेहतरीन होती हैं, लेकिन आप ट्राई तो करें। भाई आप भी मेकअप जो है वो पाकिस्तानी यूज करती हैं, मैं तो खैर यूज कर लेती हूँ, मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होती। बताइएगा जरा डॉक्टर हुमैरा जी। बिल्कुल, कॉस्मेटिक तो पाकिस्तानी यूज़ करें, बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। अदर देन डैट मैं खानका बुखारिया के बारे में बोलूँगी कि खानका बुखारिया ने इंडिविजुअल कैपेसिटी में यंग यूथ को प्रमोट किया है, जिसकी बहुत ज़रूरत है। इन्फ्लेशन और स्ट्रीट क्राइम्स, और मैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से हूँ, तो रोज़मर्रा की यूज़ होने वाली टैबलेट पैरासीटामोल, उसके पर पैकेट पे 64 रुपीस का इजाफा हो गया है, जो कि मतलब हर किसी की ज़रूरत है। हल्का सा दर्द भी होता है तो यू नीड इट। तो ये जब ये इस सर्कमस्टेंसेस में वन हैज़ टू मूव फॉरवर्ड,
تو خانقاہ بخاریہ 89 کے پلیٹ فارم سے ہم نے خانقاہ بخاریہ کے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے ہیں اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں، کیونکہ ہم تقریباً سب کو آزما چکے ہیں. اب ہمیں ان کو بھی موقع دینا چاہیے کیونکہ وہ ہم میں سے ہی ایک ہے، بالکل ہم میں سے ہی ایک ہے، اور ان کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے، موقع دینا چاہیے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. بالکل بالکل ایسے ہی پروموٹ کرنا چاہیے. اور منصور بھائی مجھے آپ کی آواز نہیں آئی ہے کیونکہ بہت زیادہ شور و گل ہے. بیک پر بڑھتے ہیں ہم کچن کی دنیا میں، اور منصور بھائی کی بات میں بعد میں سنوں گی کہ کیا کہہ رہے ہیں. بڑھتے ہیں کچن کی دنیا میں، دیکھتے ہیں شیف کیا بنا رہی تھی. ڈونٹ بنا رہی تھی اور بن گئے ہیں مکمل. کیا زبردست مجھے خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ. جی سیرش بتائیے گا. جی اس کو چاکلیٹ میں ایسے ڈالیں گے، اس کو ایسے کر کے جھاڑ لیں گے، چاکلیٹ ساتھ ایسے کر لیں گے. زبردست، اس کو سائڈ پہ واو، رکھ کے اس میں سٹرنکل لگائیں گے. ویری گڈ. اور یہ جو میں فلاور لے کے آئی تھی نا، واہ بھائی واہ، کیا خوبصورت پریزنٹیشن کر رہی ہیں سیرش. نائس. ایک دن کیک بھی بنائیں گی سیرش، انہوں نے وعدہ کیا ہے. ایک دن اسٹرابری دولاری بھی بنائیں گی، اسٹرابری کیک بنائیں گی. اور ان قریب ہمارے اسٹاف میں کسی کی سالگرہ آنے والی ہے. میرے تمام بھائیوں سے گزارش ہے بتا دیجیے اگر کسی کی آ رہی ہے تو بس سیرش کی جانب سے ہی کیک جو ہے وہ ہم نوش فرمائیں گے. اچھا کسی کا کوئی جواب نہیں آیا منصور بھائی، سب خاموش ہیں. اچھا اگر آپ کو اس کی ڈو وغیرہ میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو میرا یوٹیوب چینل ہے، اس پہ میری اس کی ریسیپی ڈلی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ دیکھ سکتی ہیں. وہاں سے بھی میرے آپ دیکھ یوٹیوب سکتے ہیں. چینل ہے کچن کیسل بائی سہرش. ٹھیک ہے. اور نمبر پہ بھی آپ کال کر سکتے ہیں، آرڈر بھی دینا چاہیں کچن کیسل کو تو آپ وہاں پر نمبر جو اسکرین پہ چل رہا ہے اس پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں سیرش سے. یا اگر آپ کو لگتا ہے ریسیپی میں کوئی چیز رہ گئی، کوئی چیز آپ بھول گئے تو آپ وہ فون پہ بات کر کے بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور یوٹیوب کا تو انہوں نے بتا ہی دیا آپ لوگوں کو. جی بتائیے گا ذرا، دیکھیں تو صحیح. ماشاءاللہ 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 کتنا زبردست ڈونٹ بنائے ہیں آج انہوں نے. کچھ چھوٹے سائز کے بھی بنائے ہیں کہ اگر جو کیا کہتے ہیں وہ کوئی چیز ویسٹ نہیں کی انہوں نے کہا کہ بھائی سب چیزیں جو ہے وہ قابل استعمال ہیں، سب کو مل جائے آرام سے. جی بالکل. چھوٹا والا تو خیر میں تو نہیں کھاؤں گی، میں تو اس چیز پہ کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی سیرش، سوری. آپ کے لیے بڑے ہیں. ہاں تھینک یو. واو ٹھیک ہے. ہم نے اس کو ویری نائس ماشاء اللہ. اچھا پریزنٹیشن تو آپ کے اوپر ہے نا، آپ کو جس طرح سے بھی کرنی ہے. باہر جو ہے وہ ایسی یہ نہیں ملتے، فلاور وغیرہ نہیں لگے ہوئے. ہاں ایگزیکٹلی. میں اپنی جو یہ ڈونٹ ہے نا یہ شاپ پہ بھی بھیجتی ہوں. او واو. ہاں وہاں پر ایسا جو ہے نا خوبصورتی سے پریزنٹیشن نہیں ہوتی ہے. جی تو سب یہی کہتے ہیں یہی ڈونٹ چاہیے. جس دن میری طبیعت خراب ہوتی ہے میں نہیں دے پاتی ہوں تو جن کی شاپ پہ میں بیچتی ہوں نا وہ یہی کہتے ہیں آپ دیکھیں ایسا کریں پہلے سے بنا کے دے دیا کریں. اچھا اس میں اندر جو ہے وہ فلنگ بھی ہوتی ہے نا، کسی میں کیرمل کی ہوتی ہے، کسی میں چاکلیٹ کی ہوتی ہے. تو عدیل بھائی کی بہت دل سے جو ہے وہ آ رہی ہے کہ آپ کسی دن ایسے ڈونٹ بنائیے گا جو جس میں اندر چاکلیٹ کی فلنگ ہو. ٹھیک ہے تو پھر بمبسا آ جائے گا. اسی طرح سے بنیں گے، بس اس کی یہاں سے کٹنگ ہو کے نا اس کے اندر چاکلیٹ ڈالیں گے، وہ چاکلیٹ کی فیلنگ ہو جائے گی. واو. یہ آئیڈیاز پہلے سے دماغ لڑا کے آتی نا سیرش، کیونکہ یہاں پر تو وقتاً فوقتاً ہجوم بڑے سے بڑا چلا جا رہا ہے، سب کو میٹھا پسند ہے. آج ٹائم کم تھا نا تو میں نے سوچا کہ چلو ٹائم کم ہے تو آج یہی جلدی بن جائیں گے. ماشاءاللہ جلدی بن جائیں گے، یہی بنا دو انشاءاللہ. پھر انشاءاللہ بنا دیجیے گا. یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے ہمارے یا کوئی ڈونٹ رہتا ہے پریزنٹیشن کے لیے؟ کمپلیٹ ہو گئی. دکھا دیجئے. ہمارے ڈی او پی بھائی فریم بنایا ہوا ہے، کیا خوبصورت ہے ماشاءاللہ. ڈونٹ آج بنائے ہیں کچن کیسل بائی سیرش کی جانب سے، بہت ہی خوبصورتی سے اور امیزنگلی انہوں نے بنا دیے ہیں اور ہم لوگ ٹیسٹ کر کے بتائیں گے کیسے ہیں. چلیں سیرش انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے کل ملاقات ہوگی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی ناظرین سیرش نے آج تو کمال ہی کر دیا اور میں بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوں. میری طرح میرے بہت سے بھائی اور میرے معزز مہمان بھی ایکسائٹڈ ہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے. اچھا جب کچن سیگمنٹ کے بغیر نا پروگرام ادھورا لگتا ہے، کیونکہ کچن جو ہے ہماری باضابطہ طور پہ ایک ضرورت ہے، کھانا پینا ہر چیز کی ضرورت ہوتی ہے. ہمیں دل چاہتا ہے کہ اچھے اچھے کھانے ٹرائی کریں. تو یہ آپ لوگ خانقاہ بخاریہ میں بھی ماشاءاللہ جو ہے وہ سسٹم ہوتا ہے دسترخوان کا اور لنگر وغیرہ کا بھی سسٹم ہوتا ہے. ذرا اس پر روشنی ڈالنا چاہیں تو آپ لوگ بتائیں کس طرح سے لوگ فیضیاب ہوتے ہیں. دیکھیں خانقاہ بخاریہ کی یہ ایک خوبصورتی یہ ہے کہ لوگوں کو جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ عزت نفس مجروح ہوئے بغیر معاشی طور پہ جو ہے وہ مستحکم کیا جاتا ہے کہ آپ کو یہ پابند کیا جائے گا، سجسٹ کیا جائے گا کہ آپ اپنی آمدنی کا کچھ حصہ 5%، 10% آپ خانقاہ بخاریہ میں دیں تاکہ
उस पैसों चीज़ से से आपकी, उन जी। सफेद पोश लोगों तक पहुंचाया जाए जो भीख नहीं मांग रहे। देखिए भीख मांगना एक प्रोफेशन है, ठीक है। अब शरीयत में भी है कि जो भीख मांगे आपकी मर्जी उसे दें या ना दें, बिल्कुल। ठीक है। लेकिन सफेद पोश आपके करीब है और आप उससे इग्नोर कर रहे हैं तो फिर आपके आखिरत में सब पकड़ होगी। ये कॉन्सेप्ट हमें शाह साहब ने दिया है। तो ये देखें, यही जो है ना वो हमारे इस वक्त शहर की ज़रूरत भी है। कितने सफ़ेद पोश ऐसे थे जो कोरोना के वक्त में कहकशां वो किसी के घर पे दस्तक नहीं दे सकते थे, बिल्कुल ऐसे ही। उसमें खामोशी से जो है ना लोग खानकाह बुखारिया से निकल रहे हैं, और भी लोगों ने फलाही काम किए इस पे, और खानकाह बुखारिया से खामोशी से निकल रहे हैं, घरों पे जा रहे हैं, रातों में घरों पे जा रहे हैं और उन्हें जो है वो सामान पहुंचा रहे हैं। तो इस कॉन्सेप्ट के तहत जो है वो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी खानकाह बुखारिया की, कि लोगों को जो है वो सफ़ेद पोश लोगों को जो है वो सफेद engage कर पोश रहे हैं। लोगों, एग्जैक्टली। सर आपकी टीम के बारे में जरा बताइएगा, अल-खैर ट्रस्ट के हवाले से कितने लोगों पर आपकी टीम मुश्तमिल है? हुकूमत से कुछ कहना चाहते हैं क्या? हुकूमती सतह पर आपको सपोर्ट किया जाता है या आप जो भी करते हैं ट्रस्ट का काम वो अपनी मदद आपके तहत करते हैं? नहीं, हुकूमत सतह पर ये 20-22 साल में हमें 1 रुपए की न सपोर्ट हमने लिए है और ना उन्होंने किया है, ओके। और ना हमने ज़रूरत में, बल्कि हम जो काम कर रहे हैं वो बेसिकली गवर्नमेंट के ही सपोर्ट है। अच्छा, हम जो काम कर रहे हैं वो गवर्नमेंट का सपोर्ट है। ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारियां होती हैं, लेकिन गवर्नमेंट का सिस्टम इतना स्लो है, जहां हमारे एक हफ्ता वहां गुजर चुका हुआ होता है खिदमत में और इमदादी कामों में, गवर्नमेंट पहुंच जाता है 1 हफ्ते बाद, 10 दिन के बाद पहुंच जाता है। वो तो ऐसे ही है। बाकी जो हमारी वर्कर है, अल-खैर ट्रस्ट की वर्कर अल्हम्दुलिल्लाह पूरी पाकिस्तान में हर डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है, और हमने पहले से कमेटियां बनाई हुई है। हमारी हर कमेटी में, हर डिस्ट्रिक्ट में अपना अपना कमेटी जो है वो काम कर रही है। जैसे अभी रमज़ान पैकेज है, ये पैकेज हम तैयार कर रहे हैं, जिस बड़े बड़े शहरों में है वहाँ पे सेंटर कायम करके फिर वहाँ की डिस्ट्रिक्ट में तकसीम कर रहे हैं। अभी हमने रजिस्ट्रेशन शुरू किया है, या हर डिस्ट्रिक्ट की कमेटी हमें अपनी लिस्टें बना के वो भेजेगा, ठीक है। और उस लिस्टों को देखते हुए फिर हम वहाँ के लिए जहाँ तक हो सके हम यहीं से उनको राशन भेज रहे हैं, और जहाँ पे दूर ज़्यादा किरायाजात वगैरह आते हो, जैसे गिलगित वगैरह है, दूर दराज इलाका है, बलूचिस्तान के कुछ हिस्से है, वो बहुत काफ़ी दूर है, KPK की काफ़ी दूर है, फिर हम वहाँ पे बंदोबस्त कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हमारी वर्कर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के 80% डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है, और हेड ऑफिस उनके कराची में है जी। लेकिन बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं सर। प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हो गया, पहले सेगमेंट का बढ़ते हैं आपकी जानिब। हुमा, क्या पैगाम देना चाहेंगी नाज़रीन को? मैं ये कहना चाहूँगी कि हम टिम हॉर्टन जाने वाले या PSL वाली आवाम के बारे में फ़िक्रमंद नहीं, हम आम आवाम के बारे में फ़िक्रमंद है। खानकाह बुखारिया 89 के हिमायत याफ्ता कैंडिडेट जो कि कंस्टिट्यूंसी NA 244, NA 243 एंड NA 254 से बाई इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनको सपोर्ट करें, उनको वोट करें, वो आपको नाउमीद नहीं होने देंगे इंशाल्लाह। क्या कहेंगे प्रोफेसर साहब, आप क्या पैगाम देंगे? देखिए कहकशां, मैं नौजवान तलबा से बात कहूँगा कि वो अपनी कैपेसिटी में अपना रोल प्ले करें, और खानकाह बुखारिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है जिसमें आप अपनी सलाहियत के मुताबिक जो है माशरे की खिदमत कर सकते हैं। अपने आप को तालीम के जेवर से आरास्ता करें, और मजलूमों का और दुखी लोगों का हाथ थामे। गुर्बत ख़त्म करनी है, सिर्फ गरीब को खाना नहीं खिलाना है, गुर्बत ख़त्म करने के लिए गरीब का हाथ थामना होगा। ये कॉन्सेप्ट खानकाह बुखारिया का ज़बरदस्त, बहुत ब्यूटीफुल और खूबसूरत कॉन्सेप्ट है आपका, और अल्लाह पाक इसमें आपको कामयाब करे। सर, क्या पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम हम ये देना चाहते हैं कि इस्तकबाल रमज़ान में हर फर्द अपना अनफरादी तौर पर भरपूर ताउन कर ले, अपने अड़ोस पड़ोस का ख्याल रखें, चाहे 1 खजूर से हो, 1 गिलास पानी से हो, 1 रूह अफ़ज़ा शरबत से हो, वो लोगों की मदद करें। और अगर बिलफर्ज़ और तकदीर कोई अब खुद नहीं कर सकते, तकसीम नहीं कर सकते, तो अल-खैर ट्रस्ट पूरे पाकिस्तान की लिस्टें उनके पास मौजूद है। 1 पैकेज हो या लाख पैकेज हो, अल-खैर ट्रस्ट उसके लिए तैयार है। वॉलंटरी और ख़ुद अपने ट्रांसपोर्टेशन से वो राशन उनके घरों तक पहुंचने की, रमज़ान सहर व अफ्तार के पहुंचने की अल-खैर ट्रस्ट भरपूर तरीके से एक नज़म रखता है। उसमें जो है बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले, और रमज़ान और फिर ईद पैकेज में जहां बच्चे पुराने कपड़ों में घूम फिर रहे, बल्कि पुराने भी उनको नहीं मिल रहे, तो उनके लिए कपड़ों के इंतजाम कर ले। और चाहे 1 खजूर हो, किसी से 1 खजूर हो सकते है, किसी से 1 पूरा ट्रक हो सकता है, जो अल्लाह ने सलाहियत दी हो। अड़ोस पड़ोस पर नज़र रखे
اور کوئی بھوکا نہ سوئے آپ کی پڑوس میں. بالکل ماشاءاللہ واٹ اے بیوٹیفل پیغام, بہت زبردست میسج دیا سر آپ نے. آپ تینوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. ناظرین آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گی کہ جو لوگ ہمارے پروگرام میں آنا چاہتے ہیں, شرکت کرنا چاہتے ہیں, چاہے وہ کوکنگ سیگمنٹ ہو, چاہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ بیوٹی کمپٹیشن ہو, یا ڈفرینٹ کمپٹیشن ہم لوگ کراتے رہتے ہیں, یا آپ نے ویسے ہی ہم سے ملاقات کرنے کے لیے آنا ہے ہمارے پروگرام میں, تو آپ آ سکتے ہیں. میٹرو ون کی اسکرین آپ لوگوں کے لیے ہمیشہ حاضر ہے. منصور ساحر صاحب سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں, یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ رمضان نشریات میں آپ لوگوں نے آنا ہے تو اس میں بھی آپ آ سکتے ہیں. یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا. بریک کے بعد اپنے دوسرے سیگمنٹ کا باقاعدہ آغاز کریں گے. آپ لوگ کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.